محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میٹرک کے امتحان میں پاس ہونے والے تمام طلباء کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق اسلامیہ کالج پشاور نے انٹرمیڈیٹ کے داخلوں کا اعلان کر دیا ہے، جس کے لیے ان کی ویب سائٹ پر آن لائن اپلائی کرنے کا لنک دیا گیا ہے۔ اسلامیہ کالج میں انٹرمیڈیٹ کے داخلوں کی آخری تاریخ 13 اگست 2020 ہے۔ حفظ القرآن کا ٹیسٹ 15 اگست 2020، جبکہ تمام اضلاع بشمول فاٹا، ایف آر اور افغان شہریوں کی میرٹ لسٹ 17 اگست 2020 کو مشتہر کی جائیں گی۔ اسلامیہ کالج پشاور میں آن لائن داخلے کے لیے ہماری خدمات حاصل کرنے کے لیے گلوبل کمپیوٹر اکیڈمی، دوسری منزل حسن ٹریڈ سینٹر کبل چوک میں تشریف لائیے۔ اسلامیہ کالج پشاور میں انٹرمیڈیٹ کے لیے آن لائن داخلے کے بعد دستاویزات کو بذریعہ کوریئر بھجوانا پڑتا ہے، اور کالج کی انتظامیہ اس معاملے میں اپنی اصولوں پر سختی سے کاربند رہتی ہے۔ اس لیے کوشش کرے کہ نئے متعلقہ دستاویزات کو آخر تاریخ سے پہلے پہلے اسلامیہ کالج کے ایڈریس پر بھیج دیں، تاکہ کسی بھی صورت میں آپ کا داخلہ مسترد نہ ہو۔ شکریہ۔